ہمارا یہ معلوم کرنا ہے جیسے انڈیا پاکستان میں کچھ مسئلے چل رہے ہیں تبلیغ والوں کے, اس میں تبلیغ پہ نہیں, تبلیغ والوں پر, تبلیغ میں کوئی مسئلہ نہیں. اس میں جیسے دو گروپ ہیں, کدھر ہم اصل میں حضرت نے فرمایا کہ میں آپ سے مدنی ہوں جی, جماعت ہماری ہے تبلیغی جماعت, جماعت سے اختلاف نہیں, اس کے کام سے اختلاف نہیں, ان کے اختلاف سے اختلاف. ہم کہاں جڑ رہے ہیں بچے؟ اللہ جانتا آپ کو زیادہ قریب ہے, صاحب البیت حیدر بنا فی گھر والے, مولانا سعد کی للایت میں مجھے شک نہیں ہے. کمزوری ہر انسان کی, میرے علاقے میں کمزوری ہوتا ہے, لیکن وہ بندہ بہران ہوتا ہے جی, میں بہت قیمتی آ رہی ہوں, بہت قیمتی, وہ آپ کے لیے غنیمت ہے, ہندوستان والوں کے لیے غنیمت, اس کا علم بھی پختہ ہے, وہاں ساتھ ہاں وہ کمزور نہیں, کمزوریاں ہوں گی آپ, اس کا میں انکار نہیں کرتا. جزاک اللہ. مزید شارٹ کلپ بیانات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں. جزاک اللہ.